शिकागो कैंडी का राज बहुत दिनों बाद खुला था और हम ये राज जानकर हैरान रह गए। वो रोज़ 20 मरतबा कैंडी का जिक्र करता था और एक हाथ सीने पर रखता था, सर थोड़ा सा आगे झुकाता था और मुंह ही मुंह में बदबुदा कर कहता था, मैं शिकागो कैंडी का शुक्र अदा कर रहा हूँ। वो ना होती तो मुझे आज पता भी ना होता। हम सब हैरत से इसकी तरफ देखते थे और फिर एक दूसरे की तरफ देखकर कहकर लगाते थे, मगर वो हमारे मजाक को ज़रा बार अहमियत न देता था। वो 10, 15 और 20 मिनट के बाद कैंडी को याद करता था, सीने पर हाथ रख कर इसका शुक्र अदा करता था और अगले टास्क में जीत जाता था। वो खाने के मेज़ पर चम्मच, छुरी और कांटे रखते हुए निपकन को दाएं हाथ से बाएं हाथ में दोहराते हुए, टिश्यू पेपर को उठाकर झटकते हुए, निपकन को अपने सीने पर रखते हुए, बाएं हाथ में छुरी और बाएं हाथ में कांटा उठाते हुए, दूसरों की गुफ्तगू गौर से सुनते हुए, मुखातिब की आंखों में आंखें डालते हुए और इसके साथ साथ छुरी कांटे से खाते हुए, मेज़बान के लिबास, इसके घर की सजावट, इसके दफ्तर में पड़े हुए मेंटल पीस, इसकी खुशबू की तारीफ करते हुए, मुखातिब की गुफ्तगू को गौर से सुनते हुए, हाथ मिलाने से कबल हाथ को टिश्यू पेपर से साफ करते हुए, हथेली पर अतर लगाते हुए, गर्दन पर खुशबू लगाते हुए, तन कर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए, नरम आवाज़ में गुफ्तगू करते हुए, वेटर को हाथ के इशारे से बुलाते हुए और इसके कान में आहिस्ता आवाज़ से बात करते हुए, सिगरेट पीने से पहले तमाम लोगों से इजाज़त लेते हुए, किसी के घर में दाखिल होते हुए या किसी से मुलाकात से कबल चिंगम डस्टबिन में फेंकते हुए, दूसरों के मोटापे या किसी की इकलाहट, दूसरे के बहंगेपन और दूसरों के लंग को इग्नोर करते हुए और जमाई या डिकार लेने से पहले मुंह पर हाथ रखते हुए, वो हमेशा शिकागो कैंडी का शुक्र अदा करता था। मैंने इससे सीखा, आप जब किसी के घर या दफ्तर जाएं तो ज़ेबाइश की बड़ी बड़ी चीज़ों की बजाय इसके मेज़ पर पड़ी छोटी छोटी चीज़ों की तारीफ़ करें, क्योंकि मेज़बान ने ये चीज़ें लंबे सफ़रों के दरमियान ख़रीदी होती हैं और हर चीज़ के साथ इसकी यादें वाबस्ता होती हैं। आप इसके घर की आबशार लाइन, पौधों और टीवी की तारीफ़ करेंगे तो इसको इतनी खुशी नहीं होगी जितनी खुशी आप इसके चेहरे पर इस वक्त देखेंगे जब आप इसके लकड़ी के छोटे पेन, छोटी सी वॉल हैंगिंग या मेज़ पर पड़ी छोटी सी गुड़िया की तारीफ़ करेंगे। लोग अमूमन मिलने के परफ्यूम के ब्रांड से वाकिफ़ नहीं होते, लेकिन आप जब इसके परफ्यूम का नाम लेकर इसकी तारीफ़ करेंगे तो वो हैरान भी होगा और खुश भी। मुझे इसने बताया, हमारे मिलने वाले 10% लोगों को दूसरों के हाथों के पसीने से एलर्जी होती है। चुनाचे आप पतलून या कोट की जेब में खुशबूदार टिश्यू पेपर रखें और दूसरों से हाथ मिलाने से पहले जेब में हाथ डालकर टिश्यू से साफ कर लें। और इसका कहना था, इसने ये तमाम बातें, ये तमाम आदतें शिकागो कैंडी से सीखी थी। शिकागो कैंडी ने इसे बिजनेस डील, मुलाजमीन की इकसाम, दफ्तर के लोगों से काम लेने का तरीका, मसनूआत को बेचने का फ़न और दौलत के इस्तेमाल का ढंग भी सिखाया। इसने इसे छुट्टियां गुजारने, लेयर टाइम को एंजॉय करने, कपड़ों, जूतों, टाइयों, पतलूनों और कोट्स की चॉइस भी सिखाई और इसने इसे सेहतमंद रहने के गुर भी सिखाए और इसे मुस्बत रहने का फ़न भी समझाया। और वो अच्छे शागिर्द की तरह इन एहसानात पर हर 10-15 मिनट, 20 मिनट के बाद शिकागो कैंडी का शुक्र अदा करता था। हमसे हम इससे शिकागो कैंडी के बारे में पूछते थे, मगर वो कहता था, मैं आपको ये कोर्स के आखिर में बताऊंगा। हम शिद्दत से कोर्स के ख़ात्मे का इंतज़ार करते रहे, यहाँ तक कि वो दिन आ गया और हम डाइनिंग टेबल पर बैठकर शिकागो कैंडी का राज खुलने का इंतज़ार करने लगे। वो हमारी बेताबी को एंजॉय कर रहा था। खाना ख़त्म हुआ,
گرین ٹی کا دور شروع ہوا تو ہمارا اصرار بھی بڑھ گیا، یہاں تک کہ اس نے ہمارے سامنے سلنڈر کر دیا۔ اس نے جیب سے درمیانے سائز کی ایک تصویر نکالی، میز پر رکھ دی۔ ہم سب تصویر پر جھک گئے۔ تصویر میں وہ ایک بوڑھی انگریز خاتون کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کھڑا تھا۔ خاتون کے چہرے پر جھریاں تھیں، لیکن جھریوں سے کامیاب لوگوں کا اعتماد جھلکتا تھا۔ آپ کو یہ اعتماد دنیا کے ہر اس کامیاب شخص کے چہرے پر دکھائی دیتا ہے جو زندگی میں اپنے زیادہ تر گول حاصل کر لیتا ہے، جس کا ہاتھ کامیابی کی تھالی تک پہنچ جاتا ہے۔ ہمارا ابتدائی تصور تھا یہ اس کی والدہ ہوگی یا پھر ہارورڈ یونیورسٹی کی ایک استاد۔ ہم یہ تحصیل لے کر اس کی طرف مڑے۔ اس نے ہماری آنکھوں میں درج ذیل سوال پڑھ لیا اور قہقہہ لگا کر بولا، یہ میری پہلی بیوی تھی۔ ہم سب کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ اس نے قہقہہ لگایا اور پھر اس کے بعد ایک عجیب داستان سنائی۔ اس کا کہنا تھا، میں کراچی کی ایک بزنس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے والدین نے مجھے اچھی تعلیم دلائی۔ میں نے 25 سال کی عمر میں ہارورڈ یونیورسٹی سے گریجویشن لی۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد میرے پاس 2 آپشن تھے۔ میں واپس آ جاتا اور اپنے والد کی طرح دولت کمانے کی فیکٹری بن جاتا۔ میرا خیال تھا میں کاروبار کر لوں گا، میں اس سے دولت بھی کما لوں گا، لیکن میں شاید اس دولت کو انجوائے نہ کر سکوں، کیونکہ میرے خاندان کے کسی شخص کے پاس دولت انجوائے کرنے کا فن نہیں تھا۔ دولت میرے والد کے پاس بھی تھی اور میرے پاس بھی ہو سکتی تھی، چنانچہ یہ آپشن بے معنی تھا۔ دوسرا آپشن امریکہ کے کسی ادارے میں نوکری تھی۔ یہ نوکری میری مہارت میں اضافہ کر سکتی تھی، یہ مجھے کام، ترقی، دولت کمانے کا فن بھی سکھا سکتی تھی، مگر میں یہ 2 نسلوں سے دولت مند تھا، لہٰذا یہ میرا مقصد حیات نہیں تھا۔ مجھے زندگی کا ڈھنگ سیکھنا تھا۔ مجھے ہالی ووڈ کی فلموں میں دکھائے جانے والے بزنس ٹائکون جیسا کاروباری شخص بننا تھا۔ میں نے ڈیول ویئر پراڈا بننا تھا، مگر دنیا کا کوئی ادارہ یہ ڈھنگ نہیں سکھا سکتا تھا۔ میں پریشان تھا اور میں نے اسی پریشانی میں شکاگو کینڈی کی ایک خاتون کا انٹرویو پڑھا۔ یہ 59 سال کی بیوہ بزنس وومن تھی۔ یہ امریکہ کی 100 بڑی کاروباری خواتین میں شمار ہوتی تھی۔ اس نے نہ صرف بزنس میں کمال کیا بلکہ اس کی HR تھیوریاں یونیورسٹی میں پڑھی جاتی تھیں۔ میں اس کے پاس گیا، اس سے ملا اور میں نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ میری عمر اس وقت 26 سال تھی، جبکہ میری بیوی 60 سال کی ہو چکی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ اس شرط پر شادی کی تھی کہ اگر ہماری علیحدگی ہو جائے یا اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے اثاثوں سے کسی قسم کا حصہ نہیں لوں گا۔ دوسرا، میں اس کے ساتھ رہتے ہوئے اپنے اخراجات خود اٹھاؤں گا، لہٰذا اگر دیکھا جائے تو ایک ایسی شادی تھی۔ میں ہر لحاظ سے خسارے میں تھا، لیکن میں جانتا تھا یہ شادی محض شادی نہیں، یہ تجربے اور ٹریننگ کی سونے کی کان ہے۔ میں اس خاتون سے وہ کچھ سیکھ سکتا تھا جو مجھے امریکہ کی تمام یونیورسٹیوں کے سارے بزنس اسکول مل کر سکھا نہیں سکتے تھے۔ میرا یہ خیال آنے والے دنوں میں 100% سچ ثابت ہوا۔ میری کینڈی نے مجھے چلنے سے لے کر میز کے آداب، عام گفتگو سے لے کر بزنس ڈیل کے اصول اور کافی کے کپ سے لے کر ذاتی جیٹ خریدنے کے گر سکھا دیے۔ اس نے مجھے زندگی کے تمام رنگ سارے ڈھنگ سکھا دیے۔ مجھے اس سے ملنے کے بعد معلوم ہوا میں اس سے شادی قبل جانوروں جیسی زندگی گزار رہا تھا، اور میری زندگی میں اگر وہ نہ آتی تو میں فقط پڑھا لکھا چمپینزی ہوتا۔ یہ شکاگو کینڈی تھی جس نے مجھے انسان بنا دیا۔ وہ 65 سال کی عمر میں انتقال کر گئی، مگر مجھے زندگی گزارنے کا ڈھنگ سکھا گئی۔ میں پاکستان آیا، مگر میں دن میں 20 مرتبہ اسے یاد کرتا ہوں، اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ خاموش ہو گیا۔
اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے اس سے پوچھا، کیا جوانی میں 60 سال کی عورت کے ساتھ رہنا اذیت ناک تجربہ نہیں تھا؟ اس نے مسکرا کر جواب دیا، یہ اذیت پوری زندگی جاہل، گنوار، اخلاقی لحاظ سے پسماندہ اور ناکام رہنے کی اذیت سے بہت کمتر تکلیف تھی۔ آپ اگر سیکھنے کے لیے اپنی روحانوی زندگی کے چند سال قربان کرنا پڑیں تو یہ گھاٹے کا سودا نہیں ہوگا۔ میں بیوپاریوں کے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اور میں نے اس بیوپار میں انویسٹ سے کئی زیادہ گنا منافع کمایا۔ میری 20 سال کی تعلیم ایک طرف اور میری 6 سال کی وہ ٹریننگ ایک طرف۔ ہم نے ہاں میں سر ہلا دیا، کیوں کہ وہ بیوپاری تھا اور بیوپاری کبھی بیوپار میں گھاٹے میں نہیں رہتے۔ السلام علیکم۔ آپ اسٹوڈنٹ ہیں یا جاب ہولڈر ہیں یا پھر کوئی بزنس مین ہیں، اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں تو اس علم سے محبت چینل میں زندگی میں کامیابی کے لیے جاوید چودھری صاحب کے موٹیویشنل، سوشل، سیلف ڈسکوری کے متعلق بے شمار کالم موجود ہیں۔ میرا دعویٰ ہے آپ ان کالم کو سنیں گے تو آپ کی زندگی بدل جائے گی۔